राइट, पीटीआई के वज़रा और सोशल मीडिया अकाउंट से मुसलसल ख़जाने में पैसे ना होने या पैसे होने की बातें होती रहती हैं, मईशत के ऊपर बातें होती रहती हैं। पीटीआई का ये कहना है कि उन्होंने ख़जाने में रकम छोड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि नहीं छोड़ी, और आज के बयान के बाद लगता यूँ है कि ये दावे बस दावे ही थे, क्योंकि वज़ीर आज़म ने आज काबीना के पहले इजलास में खिताब में जो अल्फाज इस्तेमाल किए उससे यही मालूम होता है कि मईशत का हाल ज़्यादा अच्छा नहीं। ऐसे में हुकूमत क्या प्लान कर रही है, कितना चैलेंजिंग होगा उनके लिए, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन और सीनियर एनालिस्ट अमीर अब्बास। अमीर अब्बास, नंबर फजिंग की बात बड़ी होती है जब व्हेनेवर वी डिस्कस इकोनॉमी या मईशत के आदाद व शुमार के ऊपर नज़र डाली जाती है। हर पार्टी ये कोशिश करती है कि हम अपना सरप्लस दिखाएं, चाहे भले डेफिसिट भी हो। यहाँ तक कि पाकिस्तान के कुछ वज़ीर ख़जाना ऐसे भी गुजरे हैं जिनके ऊपर हमेशा से इल्ज़ाम लगता था कि ये नंबर फजिंग में एक्सपर्ट हैं, और करंट सिनारियो भी कुछ नंबरों की हेर फेर आपको लग रही है? देखें, तहला जो इस वक्त इकोनॉमिक टीम है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की, वो दोनों बज़ाहिरन तो बड़े काबिल लोग हैं। यानी डॉक्टर आयशा गौस पाशा, वो पंजाब में जब शहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर थे तो उनके साथ फाइनेंस मिनिस्टर रहीं काफ़ी अरसे तक। मिफ्ता इस्माइल साहब, वो भी डॉक्टर हैं, पीएचडी डॉक्टर हैं। आयशा गौस पाशा भी पीएचडी डॉक्टर हैं। दोनों फाइनेंस और इकॉनमी की बहुत समझ बूझ रखते हैं, और ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन हो सकता है। और मिफ्ता इस्माइल चूँकि मुसलसल इमरान खान साहब की गवर्नमेंट की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ थी या फाइनेंशियल आउटलुक था उस पर क्रिटिसाइज़ करते रहे अपने एंगल से और अपने फैक्ट्स के साथ। तो इसका मतलब है कि वो फॉलो करते रहे हैं कि इमरान खान साहब के दौर में इकॉनमी कैसे चल रही है। तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन है जो इनसाइड हुकूमती मामलात को जानता है। अब इनसे तवक्को तो यही है लोगों की कि ये कुछ डिलीवर करेंगे, लेकिन ये हमारा एक रवायती वतीरा है कि हर आने वाली हुकूमत जाने वाली हुकूमत को बदतरीन, नालायक, नाखल्फ और नाहंजार साबित करती है। यही काम किया था जब 2008 में जरदारी साहब आए। हालांकि 2002 से 2007 तक पाकिस्तान की इकॉनमी बहुत अच्छी चल रही थी, सही। लेकिन जब 2008 में पीपल्स पार्टी आई तो आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि जी खजाना तो खाली था, बर्बाद था। शौकत अजीज तो मुल्क को तबाह कर गया, और परवेज मुशर्रफ। और जरदारी साहब ने यहाँ तक कहा कि परवेज मुशर्रफ को कि हमने बिल्ला दूध की रखवाली पर बिठाया हुआ था। उसके बाद जब 2013 में नून लीग की हुकूमत आई तो उन्होंने कहा कि आसिफ अली जरदारी ने, यूसुफ रजा गिलानी ने, राजा परवेज अशरफ ने मुल्क बर्बाद कर दिया, खजाना खाली, मईशत बर्बाद, और कर्जे यानी मुशर्रफ के बाद पर वो जो 10 साल थे 2008 से 2018 तक, जो पीटीआई कहती है वो सही कहती है पीटीआई की हुकूमत कि जितने कर्जे इन्होंने 10 साल में लिए वो माजी में उतने कर्जों की नज़ीर नहीं मिलती है एक इतने कम वक्त के अंदर। सही, लेकिन अब जब ये आए तो उन्होंने कहा कि इमरान खान ने सब बर्बाद कर दिया। सही, लेकिन ये लोग तो कह रहे हैं कि इमरान खान ने सब बर्बाद कर दिया, लेकिन पीटीआई भी तो अपने जलसों में इमरान खान साहब इस चीज़ की तनकीद नहीं कर रहे हैं कहीं से भी। वो अपनी क्लैरिफिकेशन दे ही रहे हैं, जितनी भी उनके ऊपर एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने खजाना खाली छोड़ा है, तो इस बारे में वो भी तो कोई बयान नहीं दे रहे हैं अपना। नहीं, वो बयान अब देंगे। ये तो जो अब स्टेटमेंट्स आ रही हैं ये कल से आना शुरू हुई हैं, क्योंकि पहली मीटिंग हुई है कैबिनेट की। उस कैबिनेट मीटिंग में पाकिस्तानी मईशत को काबीना के सामने रखा गया, काबीना का एतमाद हासिल किया गया, और अब इमरान खान जब जलसा करेंगे कल लाहौर में तो वो उसमें फिर इसका कोई जवाब देंगे। वैसे तो असद उमर और उनके बाकी लोग जो हैं वो काउंटर कर रहे हैं। मुजम्मिल असलम जो स्पोक्स पर्सन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑन इकोनॉमिक अफेयर्स, वो भी इसको काउंटर कर रहे हैं। लेकिन देखिए, हुकूमत जो होती है उसके पास ये इख्तियार होता है कि वो फैक्ट्स को अपने हिसाब से मोल्ड कर दे। फैक्ट्स ही होते हैं, लेकिन वो उनकी कॉनोटेशन इस तरह तब्दील करते हैं या उसकी आउटलुक ऐसे तब्दील करते हैं कि जिससे वो अपने लिए पॉलिटिकल माइलेज लें और अपने मुखालिफिन के लिए पॉलिटिकली उनको डेंट डालें। तो अब मेरे सामने वो सारी लिस्ट मौजूद है इस वक्त जो मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने खुद मुझे भेजी है, जिसमें उन्होंने जीडीपी 2017 से लेके 2021-22 तक का जो मवाजना है वो रखा है कि जीडीपी ग्रोथ कम हुई, इन्फ्लेशन में किस तरह इजाफा हुआ, इसी तरह टैक्स टू जीडीपी रेशो उसमें कमी हुई। हालांकि ये हुकूमत दावा करती रही इमरान खान साहब की कि हमने तो टैक्स टू जीडीपी रेशो में इजाफा किया है, वो कह रहे कमी की है। इसी तरह जो कर्जे हैं
پبلک ایکسٹرنل ڈیٹ اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوا. یہ حکومت کہتی رہی ماضی والی کہ بھائی یہ تو اس لیے ہے کہ چونکہ ڈالر کا ریٹ کا فرق ہے تو یہ زیادہ انفلیٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, ورنہ ہم نے تو اتنا قرضہ نہیں لیا, اور ہم نے تو بہت سارا قرضہ واپس کیا ہے. ان کا موقف تھا کہ ہم نے قرضہ لیا ضرور لیکن ہم نے وہ قرضہ واپس بھی کیا جو نواز شریف اور آصف زرداری کے دور میں لیا گیا. ان امپلائمنٹ کے اوپر یہ کہتے تھے عمران خان کہ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے. وہ کہتے ہیں کہ بھائی امپلائمنٹ جو ہے وہ ان امپلائمنٹ پہلے 35 لاکھ لوگ بے روزگار تھے ہمارے دور میں, اب 95 لاکھ لوگ بے روزگار ہیں. تو اب سوال یہ ہے کہ وہ حکومت ہے وہ اپنی مرضی سے فیکٹس لے کر آئے, جو نیچے بروکریسی ہے وہ بھی ان کی ماتحت ہے, اس بروکریسی نے بھی وہی سارا ڈیٹا کولیکٹ کر کے اور اسی طرح سے اس ڈیٹا کو شیپ اپ کر کے حکومت کے سامنے رکھنا ہے جو اس حکومت کو سوٹ کرے گا. اب عمران خان صاحب بھلے کہتے رہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, غلط بیانی ہو رہی ہے, بکواس کر رہے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہے, یہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں, لیکن وہ حکومت ہے وہ اپنے طور پہ فیکٹس دے گی. اور جو ہمارے ہاں اکانومی کے ایکسپرٹ ہیں وہ بھی آبجیکٹیو انالیسس نہیں کرتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو, میں اکانومسٹ کی بات کر رہا ہوں, کہ جنہوں نے اپنی اپنی پارٹی لائن لے لی ہوئی ہے. ہمارے صحافیوں کی طرح اکانومسٹ بھی اپنی اپنی پارٹی لائن لے چکے ہوئے ہیں. کچھ ہیں جو نواز شریف صاحب کی پالیسیز کو فیور کرتے ہیں, کچھ ہیں جو عمران خان صاحب کو فیور کرتے ہیں. تو اب یہ جو ریئل آؤٹ لک ہے اکانومی کا, جو ریئل پکچر ہے کہ کس نے کیا نقصان پہنچایا, اور واقعی عمران خان صاحب نے 3.5 سال میں اکانومی کو پیچھے دھکیلا ہے یا غلط یا سخت پالیسیز کے باوجود انہوں نے اکانومی کو امپروو کیا ہے. لیکن یہ بات تو ہمارے سامنے دیکھنے میں بھی آ رہی ہے نا امیر عباس صاحب کہ ٹیکسٹائل تو ہماری اس دفعہ ریکارڈ پروفٹ ہوا ہے ٹیکسٹائل میں ہماری. نہیں امیر, I'll add to this. ہمیں یاد رکھنا چاہیے 2008 میں پیپلز پارٹی کی پارٹی پاور میں آئی تھی تو اس وقت سیلاب بھی آیا تھا 2010 میں, اور 2008 میں اکنامک میل ڈاؤن بھی آیا تھا, پوری انٹرنیشنل مارکیٹس میں معاشی بحران آیا تھا. اسی طرح جب عمران خان پاور میں آئے تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ وینٹ ٹو کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس, اور پھر کووڈ کے 2 سال آئے جس میں پوری انٹرنیشنل مارکیٹس اور مندیاں دنیا بھر میں بند ہو گئیں, جس کی وجہ سے بہت نیگیٹو امپیکٹ آیا دنیا بھر کی اکانومیز میں. وہ لیوریج بھی دینا چاہیے لیکن سیڈلی جب پالیٹکس کی بات ہو رہی ہوتی ہے تو وہ لیوریج نہیں دیا جاتا. امیر نہیں, لیوریج بالکل ٹھیک ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ پھر 2014 سپٹمبر میں جو پاکستان میں انتہائی ڈیڈلیسٹ فلڈ آیا, انتہائی ڈیڈلیسٹ فلڈ, میں نے خود اس فلڈ کو ہیڈ مرالا سے لے کر شالکوٹ سے لے کر اور جہاں پانی جا کے سمندر میں گرتا ہے میں نے وہاں تک اس کو کور کیا. پھر ہمیں نواز شریف کو بھی لیوریج دینا پڑے گا, بالکل دینا پڑے گا. پھر جب نواز شریف کہتے تھے کہ بھائی عمران خان نے اور طاہر القادری نے مل کے میری حکومت تو چلنے نہیں دی اور لانگ مارچ اور دھرنے شروع کر دیے, پھر وہ بھی لیوریج مانگیں گے. پھر ان کی حکومت 2017 میں نواز شریف کی ٹاپل ہو گئی, 2016 سے کرائسس شروع ہوا پیناما کا, پھر شاہد خاقان عباسیہ ایک گورنمنٹ چینج, انسٹیبلٹی. تو لیوریج تو سب کو پھر اس طرح ملتا ہے, لیکن میں کسی کو بھی لیوریج نہیں دے رہا. اگر آپ زرداری صاحب سے آپ نے بات کی, پھر آپ پرویز مشرف کو بھی لیوریج دیں کہ جس کے زمانے میں 2005 میں اتنا خوفناک زلزلہ آیا پاکستان میں, کیا وہ کم تباہی تھی؟ اگر آپ نیچرل ڈیزاسٹرز کی بات کرتے کیا وہ کم تباہی تھی؟ پھر پیپلز پارٹی کے زمانے میں 2010 میں بہت خطرناک اور خوفناک سیلاب آیا, پورا ملک اس نے ہلا کر رکھ دیا. تو یہ تو ہر دور میں ہوتا ہے. دیکھیں امریکہ کے اندر ٹورنیڈوز آتے ہیں, کیلیفورنیا میں ہزاروں ایکڑ زمین پہ جو جنگل ہے پورا کا پورا جنگل آگ لگ جاتی ہے. ابھی آسٹریلیا میں دیکھا آپ نے پچھلے سال کیا ہوا, کتنے بڑے پیمانے پہ وہاں پہ وائلڈ فائر ہوئی, ہزاروں جانور جل گئے. یہ کوئی بات نہیں ہے, پوری دنیا میں زلزلے آتے ہیں, سیلاب آتے ہیں, طوفان آتے ہیں, ٹورنیڈوز آتے ہیں, آندھیاں آتی ہیں, ہریکینز آتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ملک وہ آگے نہیں بڑھتے. وہ ملک بھی تو آگے بڑھ رہے ہیں. لیکن امیر آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جن ملکوں کی آپ بات ہے کہ جو ہمیں آگے نہیں بڑھنے دیتی, رائٹ امیر, لیکن جن ملکوں کی آپ بات کر رہے ہو ڈیولپڈ کنٹریز, ڈیولپڈ اکانومیز, ہماری ابھی بھی انڈر ڈیولپڈ اکانومی ہے, ڈیولپنگ اکانومی ہے, ان ملکوں کے اندر اکنامک پالیسیز میں کنٹینیوٹی ہوتی ہے, کنٹینیوشن ہوتی ہے. وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ایک پارٹی گئی ہے اور دوسری پارٹی آئی ہے, اس کی پالیسی کیا آتی ہے, ہماری پالیسی کیا ہوگی, ہم اپنے ووٹ بینک کو کیسے فائدہ پہنچائیں, اپنے ووٹ بینک کو, اپنے اکاؤنٹس, پرسنل اکاؤنٹس کو کیسے فائدہ پہنچائیں. وہ لوگ نیشنل میجرز لے رہے ہوتے ہیں کہ ہماری ملک کیسے آگے بڑھے گا, ہماری یوتھ کیسے آگے بڑھے گی. بہت بہت شکریہ امیر عباس. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.